بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, ویلکم ٹو مائی چینل رکھیا ہوم کریشن. کیسے ہیں فرینڈ؟ آئی ہوپ آپ خیریت سے ہوں گے. بہت ہی سٹائلش, فیشنیبل, پریٹی انگیجمنٹ مہندی ڈیزائن آپ دیکھ رہے ہیں. بہت ہی خوبصورت ڈیزائن ہے, بہت ہی ڈفرینٹ ڈیزائن ہے, آپ کو بہت پسند آئیں گے. آپ اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا. بہت ہی خوبصورت مہندی ڈیزائن ہے, اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا. اس کے علاوہ آپ اس چینل پر کا وزٹ ضرور کیجیے گا. بہت ہی خوبصورت, بہت ہی اسٹائلش, آل اوور ورلڈ فیشن آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. اس وقت انگیجمنٹ مہندی ڈیزائن ہے, پھولوں کے ساتھ ہے, اور بہت ہی خوبصورت بھرائی کے ساتھ ہے. بہت ہی خوبصورت ڈیزائننگ ہے, اور بہت ہی خوبصورت نیل آرٹ کے ساتھ. بہت ہی خوبصورت انگیجمنٹ مہندی ڈیزائن. اس چینل پر آپ جیولری کی ویڈیو, ہینڈ بیگس کی, شوز کی, اس کے علاوہ بہت ہی خوبصورت سٹائلش شوز کی ویڈیو دیکھتے ہیں, اور ہوم ریمیڈیز بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں, جس میں آپ کی سکن اور آپ کے بالوں کے بارے میں ہوتی ہیں. بہت ہی سٹائلش خوبصورت ویڈیو آج کی ہے. مہندی ڈیزائن ہے, بہت ڈفرینٹ مہندی ڈیزائن ہے. آپ اس طرح کے مہندی ڈیزائن اپنی انگیجمنٹ پر, اپنے شادی پر بہت ہی خوبصورت لگتی ہیں. ہاتھوں پہ لگی ہوئی بہت سمپل سی ہیں, اور بہت بھرے ہوئے ہاتھ بھی ہیں. دونوں ہی آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں, دونوں ہی آپ کو پسند آئیں گے, کیونکہ بہت ہی خوبصورت مہندی ڈیزائن ہے. بہت چھوٹا ڈیزائن بھی ہے, اور فل ہینڈ کا بھی ہے, اور ہاف ہینڈ کا بھی ہے. سٹائلش مہندی ڈیزائن, بیوٹیفل مہندی ڈیزائن آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں. امید ہے کہ آپ کو یہ سب ڈیزائنز پسند آئیں گے, اور آپ ان ڈیزائنز کو ضرور اپنے ہاتھوں پہ لگائیں گے, اپنی منگنی پر اور اپنی شادی پر, کیونکہ بہت ہی خوبصورت مہندی ڈیزائن ہے. اور جن کو مہندی لگانے کا شوق ہے, وہ یہاں سے مہندی ڈیزائن سیکھ سکتی ہیں. بہت ہی خوبصورت سمپل طریقے سے مہندی ڈیزائن دکھائے گئے ہیں, اور بہت خوبصورت مہندی ڈیزائن ہے. بہت ہی خوبصورت پھول بنے ہوئے ہیں, بھرائی ہے, اور اس کے علاوہ پتے ہیں. سمپل مہندی ڈیزائن بھی ہے, جیسا کہ اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں. بہت ہی سمپل اور بہت ہی خوبصورت ہاتھوں میں لگی ہوئی مہندی ہے, اور بہت ہی کم ڈیزائن ہے. جن انگیجمنٹ میں جو زیادہ مہندی سے ہاتھ بھرنا نہیں چاہتے, تو ان کے لیے چھوٹے ڈیزائن بھی ہے, لیکن بہت ہی خوبصورت ہے, بہت ہی فیشنیبل ہے, بہت ہی پریٹی ہے, اور بہت ہی سمپل بھی ہے, اور ہاتھوں پہ لگا ہوا بہت ہی زیادہ خوبصورت لگتا ہے. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں, فل ہینڈ بھی اور ہاف ہینڈ بھی, اور بہت تھوڑا ڈیزائن بھی, لیکن بہت تھوڑا ہونے کے باوجود بھی بہت سٹائلش, بہت ہی فیشنیبل, اور بہت ہی خوبصورت. تو ہمیں یاد رکھیے گا.